جی السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک سے طبیعت ٹھیک ہے؟ سب بھائی سب خیریت سے ہیں؟ تو دوستو یہ دیکھو، سپر مباسا ہم نے ماشاءاللہ بولا ہے، جو کہ اس نے بڑا بہترین رزلٹ نکالا ہے، رزلٹ اس کا بڑا بہترین اچھا ہے. دیکھیں اس کے پتے جو ہیں یہ جی بڑے نرم سے ہیں، اور اس کے علاوہ اسے جانور بہت شوق سے کھاتے ہیں. اس کا آپ بہترین جس طرح یہ ہم نے لگایا ہے، اس کی دیکھیں یہ جڑیں بھی اس کی ماشاءاللہ ڈھیر ساری ہیں، یہ جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں. تو ماشاءاللہ اس کا بہت بہترین رزلٹ ہے، جانور بڑا شوق سے کھاتے ہیں. آپ بھی ماشاءاللہ یہ بڑا بہترین بیج ہے.